اجمل هرم جري اكون بذهب اجمل هرم جري اكون بذهب اجمل هرم جري اكون بذهب اجمل هرم جري اكون زينب كريدة زينب كريدة جنتي هي عباس کہاں ہے عابد ہے رجم اہل حرم یا کنا ہے گر جلتا ہے بھائی کا بہن کس کو پکارے گھر جلتا ہے بھائی کا بہن کس کو پکارے گھر جلتا ہے بھائی کا بہن کس کو پکارے گھر جلتا ہے بھائی کا بہن کس کو پکارے اکبر ہے نا اکبر ہے نا باد ہے نا شاہ زمان ہے عابد ہے بسم اہل حرم تیری اکنا ہے بے گور و کفن لاش ہے زہرا کے پسر کا بے گور و کفن لاش ہے دم توڑے نہ دے پیاس کی شدت سے سکینہ دم توڑے نہ دے پیاس کی شدت سے سکینہ آزار قضا آزار قضا کی اب جیری سے لیا ہے عابد ہے رشم حسین امام حسین حسین امام حسین